السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آزاد، آج جو میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں وہ بچوں کے امراض ہیں. جو پیدائشی بچے ہوتے ہیں وہ پیدائش سے لے کے 10 سال کی عمر تک کسی بھی جو ہے عمر میں ان کو تیز بخار چڑھتا ہے. ہمارا پہلے چینل دیکھیں اور ہو سکے تو سبسکرائب کریے گا اگر اچھا لگے گا. اس کے علاوہ جو ہے پورا میری بات کو اور دیکھیے گا. باقی مرضی آزاد آپ کی ہے کہ مشورہ ہے قبول کریں یا نہیں. جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں پیدائشی اور پیدائش سے لے کے تقریباً جو ہے 10 سال کی عمر تک کے عمر تک کو بچوں کو یہ بخار ہوتا ہے. اس کو بولتے ہیں حکمت کے اندر ام سوبیان، بچوں کی مرگی، جس میں بچوں کو فیٹ لگتے ہیں، جھٹکے لگتے ہیں، تیز بخار ہو جاتا ہے. تو ایسے میں اگر یہ ہوتا ہے کہ جو ہے نا گھر والے پریشان ہو جاتے ہیں، ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں، آنکھیں پلٹ جاتی ہیں، جھاگ سا نکل رہا ہوتا ہے، تیز بخار ہوتا ہے. تو اس میں حضرات ڈاکٹر حضرات یہ کرتے ہیں کہ جو ہے نا وہ والدین سے بولتے ہیں کہ جو ہے نا بچے کی ریڑھ کی ہڈی کا پانی نکلے گا، اس سے جو ہے بخار کم ہوگا، اور وہ سائن لے کے جو ہے وہ پانی نکلواتے ہیں. تو حضرات میری التجا ہے کہ جو ہے نا ایسی کوئی بھی آپ حرکت نہیں کیے گا جس سے جو ہے بچہ تمام عمر زندگی بھر جو ہے جس سے آپ کو بد دعا دیتے رہے. کیونکہ حضرات اس میں جو ہے بچہ جو ہے معذور ہو جاتا ہے، اٹھنے بیٹھنے کے لائق نہیں رہے گا، چلنے پھرنے کے بالکل وہ جو ہے زندہ لاش رہ آئے گا. تو گارنٹی اس چیز کی ڈاکٹر بھی نہیں دے سکتا کہ جو ہے نا پانی نکالنے کے بعد بچہ بچ جائے گا. پر کیا ہے، جس نے زندگی دی ہے، موت زندگی اس نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے. مین چیز یہ ہوتا ہے کہ جب بخار ہوتا ہے، کوئی سی بھی چیز ہوتی ہے اندر کے اندر جو ہے جام ہو جاتا ہے. اس میں جو ہے چھوٹے بچے ہوں یہ ان کو کف کی شکایت رہتی ہے، زیادہ تر بچوں کو ہوتا ہی میدے اور ہاتھوں کا زیادہ تر ان کو مسئلہ ہوتا ہے بچوں کو. تو شروع میں ہی آپ ایسا کریں کہ اگر یہ مسئلہ اور دوا ہوتی ہے دست کی، تو آخری میں بھی جو ہے حضرات ڈاکٹر یہی کرتے ہیں کہ جو ہے پیشاب اور دوا یا جس سے حاجت آئے لیٹرین آئے وہ دوا دیتے ہیں. تو اگر یہ شروع سے ہی اگر آپ چھوٹے بچے ہیں یہ ان کو اگر کوئی سی بھی دوا ہے جیسے ہمدرد کی گٹی ہے وہ اگر آپ ہفتے میں ایک دفعہ پلائیں تو انشاءاللہ تعالی یہ بچہ جو ہے میدے کے امراض سے اور ہاتھوں کے امراض سے محفوظ رہتا ہے اور جو ہے غذا بھی جو ہے صحیح ہضم کرتا ہے. کیونکہ جو ہے اندر کے نظام جو ہے وہ صحیح ہوتے ہیں اور رولنگ میں صحیح چل رہے ہوتے ہیں. جس ٹائم یہ قبض کی شکایت ہوتی ہے تو جو ہے یہ رد و عمل ظاہر ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کرے کہ جو ہے ہفتے میں یا کوئی ایسا بخار کا کوئی ہو جائے تو اس سے جو ہے ایک آدھ قبض کی کوئی دیوی دوا یا ہمدرد کی گٹی ہے یہ آپ لے کے آپ لے سکتے ہیں. اس سے جو ہے بچہ کافی محفوظ رہتا ہے. اور اگر جیسے بچہ دانت نکال رہا ہے حضرات تو آپ ایسا کریں کہ جو ہے نا روز جو ہے پورے میں جو ہے جتنا بڑا بچہ ہو اس کے حساب سے مقدار میں تھوڑا سا لے کے اس کے مسوڑوں پہ ملا کریں. اس سے جو ہے موشن بھی نہیں آئیں گے بچوں کو اور بخار اور دوسرے امراض سے بھی محفوظ رہے گا. تقریباً کم سے کم ہفتے میں 3 دفعہ تو بچے کے مسوڑوں پہ شہد لگائیں. اس سے بچہ جو ہے کس کی سانا اور چبانا اور جو یہ چیز ہوتی ہے چڑچڑاپن اس سے محفوظ رہے گا. اور شہد ایسی چیز ہے جو قدرتی دوا ہے، اس سے اس کا پیٹ بھی صاف رہے گا اور دوسرے امراض سے محفوظ رہے گا. اس پہ عمل کریے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ فائدہ اٹھائیں گے. اللہ کے حکم سے اجازت دیے. اللہ حافظ.